نتیجہ سے یہ بتا دو بابا حضرات یہاں علم بھی ہیں اور آنے والے بھی ہیں شعر سن لیجیے آپ کہ سب سے پرچم کے دلے کرتے رہیں سینہ زنی ہم اسی علم میں مزائیں یہی ارمان ہے ایک بار پھر انجمن حیدری لاہور کے اسٹار نواب خان استاد و استاد استاد فضل احمد صاحب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم Oh!
ये होते हैं वो शोरा इनके नोहे देखा होते हैं क्योंकि हर शायर के